मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। जो अक्लमंद होते हैं वो मौत से पहले समझ जाते हैं कि भाई ये जिस चीज को हम विजन बना रहे हैं, जिस चीज को हदफ बना रहे हैं, ये चीज हदफ बनाने की है नहीं, ये हदफ बनाने की है नहीं। आप हदफ बनाओ कि मैं केटू की पहाड़ी पे चढ़ूंगा, लोग वाह वाह करेंगे, लेकिन किसी ने आपको कान में आके बता दिया चढ़ेगा, उतरने का रास्ता नहीं है, हैं? अब आप उन लोगों को तो देख रहे हो जो चढ़ चढ़ के तस्वीरें खिंचवा रहे हैं, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में नाम लिखवा रहे हैं, ये नहीं देख रहे जो ऊपर पहुंचते हैं वापस। एक मिसाल दे रहा हूं मैं, ऐसा होता नहीं आ जाते, एक मिसाल दे रहा हूं। बिलफर्ज अगर वापसी का ऑप्शन ना हो तो फिर दुनिया में उससे बड़ा बेवकूफ कौन होगा जो ये कहे कि केटू पे, माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाले का बड़ा गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में नाम आता है तो मैं भी चढ़ूंगा। ओ भाई तू चढ़ जाएगा, उतरने का ऑप्शन नहीं है, बस एक दफा नाम आएगा उसके बाद खत्म। तो यही है भाई इस दुनिया की जो तरक्की है जिसमें आखिरत ना हो, उस तरक्की की इंतहा को पहुंचने के बाद वापसी का रास्ता खत्म। बस अब अल्लाह कहते हैं बुढ़ापा है, अब वापसी है खाई की तरफ। जैसे पहाड़ पे आप चढ़ गए, अब आगे खाई है, पीछे का रास्ता नहीं है, खाई का रास्ता है, वहां सीढ़ियां लगी हुई हैं, लेकिन आदमी क्या, वहां तो मौत है भाई। तो अल्लाह भी कहते हैं दौलत कमा ली, इंतहा तक पहुंच गए, दुनिया के सबसे बड़े बिजनेसमैन बन गए, सेहत बना ली, दुनिया के सबसे बड़े बिल्डर बन गए, खूबसूरती को फोकस किया, मिस्टर वर्ल्ड बन गए या मिस वर्ल्ड बन गई। तो वो इंतहा को पहुंचने के बाद आहिस्ता आहिस्ता रिवर्स गियर। अब उसमें यह होता है कि स्पीड थोड़ी आहिस्ता की जा सकती है। भाई एक गरीब आदमी जल्दी आ जाएगा, एक अमीर आदमी डॉक्टरों की टीम को लेकर चलेगा तो उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, थोड़ी सी। भाई एक गरीब आदमी में बुढ़ापा 60 साल में आ जाएगा तो इसमें जरा चलो 90 में आ जाएगा, 90 लगा लो, सही है ना। तो स्पीड 10 साल के बजाय वो वहां तक कब पहुंचेगा, 30 साल। यानी वो गहरी खाई में गिर रहा है, गिरने की स्पीड इसकी थोड़ी कम है, उसकी थोड़ी सी ज्यादा है, लेकिन अब रिवर्स है, इससे आगे नहीं है। तो अक्लमंद लोग ये बात शुरू में समझ जाते हैं, वो अपना टारगेट, अपना हदफ शुरू से ऐसी चीज को बनाते हैं। तभी कहते हैं ना विजन हमेशा अल्टीमेट होता है। जो किसी वक्त के साथ बाउंड हो जाए ना विजन, वो सही विजन नहीं होता। आप जब किसी चीज को हदफ बनाते हो ना अपना, वो अगर टाइम बाउंड है कि इतने अरसे में मैंने इस हदफ को हासिल कर लेना है, तो वो गलत है। इसलिए कि जब आप इतने अरसे में हासिल करने के बाद आपके पास करने के लिए कोई काम, क्योंकि आपकी जिंदगी का मकसद ही वो था, कोई काम ही नहीं बचेगा आपके पास। और अगर यह भी मुमकिन है कि आप इतने अरसे में उस हदफ तक पहुंच ही ना पाओ, कोई हादसा हो जाए आपके साथ, लेकिन अल्लाह की रिजा का जो विजन है ये टाइम बाउंड नहीं है। अगर आप हदफ बनाओ अल्लाह को राजी करने, असल ये है, तो भाई वो अगले ही लम्हे मर जाओ तो भी जन्नत है, 100 साल के बाद मरो तो भी जन्नत। असल जो विजन है वो टाइम का पाबंद नहीं होता। हां, उस तक पहुंचने के लिए छोटे मोटे जो विजन बनाए जाते हैं कि यार अल्लाह तक पहुंचने के लिए जरूरी है कि मैं इल्म दीन भी हासिल करूं और वो 8 साल में मुझे हासिल हो जाना चाहिए, तो ठीक है 8 साल में हासिल हो गया, ठीक है, उससे पहले मर गए तो भी क्या है, बोलो ना भाई, ठीक है। अल्लाह कहेगा तूने इस ट्रैक पे चल पड़ा था, जा जन्नत में। क्या हो गया भाई, आपने हदफ बनाया कि मैं दौलत कमाऊंगा, लेकिन अय्याशी के लिए नहीं, अल्लाह को। यार बोलने पर ना देखो, मैं ये मजाक नहीं करता, हाँ ऐसा ना किसी दिन में मीटर मेरा शार्ट हो जाए, बोला करें, इससे फायदा सवाब मिलता है, एक्सरसाइज होती है, ये जो लंग्स है ना ये मजबूत होते हैं इससे, ठीक है ना। जैसे घर में बीवी से बात करते हैं ना, ऐसे यहां मुझसे बात किया करें। बीवी से तो बात कैसे चीख के कर रहे होते हैं ना। दूल्हा इतना ठिठरा हुआ होता है ना जिस दिन कबूल है बोलता है। मैं कहता हूं काश तू सारी जिंदगी इसी तरह ठिठरा रहे, इसी अखलाक से तू बेगम से बात किया कर आगे जाए। दूल्हा को जब बोले ना कबूल है, कहते हैं कबूल है। मैं तो यार इतने नेक तुम हो नहीं जितने अभी बने हुए हो। तो आपने हदफ, मैं इसलिए मिसालें दे रहा हूं, कहीं ये ना समझें कि दीन आपको रहबानियत सिखा रहा है, ये ना समझें कि दीन आपको सिखा रहा है सब कुछ छोड़ छाड़ दो, कोई विजन ना ना ना, ना ये नहीं सिखा रहा। दीन कह रहा है असल हदफ क्या है, अल्लाह की रिजा,
اس کو پہنچنے کے لیے جو مرضی ویژن بناؤ. اور وہ دین نے ہمیں یہ دنیا چھوڑنے کا حکم دیا ہی نہیں ہے. ہاں اس نے کہا ہے کہ ایسی دنیا کماؤ جو آخرت میں نقصان کا ذریعہ نہ بنے. تو پیسہ کمانے سے آخرت میں کوئی نقصان نہیں ہے, بلکہ نبی نے فرمایا المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف, طاقتور مومن کمزور سے اللہ کو زیادہ محبوب. علماء نے لکھا ہے صرف طاقتور مومن اس لیے کہ وہ کچھ کر سکتا ہے جو کمزور نہیں کر سکتا, تو دولت مند بھی وہ کچھ کر سکتا ہے جو غریب نہیں کر سکتا. تو ہر لحاظ سے طاقت مطلوب ہے. تو آپ نے ویژن بنایا یار میں اتنا بڑا بزنس مین بنوں گا, لیکن اللہ کو ناراض کرنے کے لیے نہیں, اللہ کو خوش کرنے کے لیے. تو آپ نے علماء سے پوچھا بھائی اللہ کو خوش کرنے کے لیے جو بزنس مین بنتا ہے اس میں کیا کیا چیزیں اسلام نے گائیڈ کیا نا ہمیں. تو علماء بتائیں گے بھائی پہلی بات حلال کماؤ, حرام کے قریب مت جاؤ, بہنوں کی وراثت سے بزنس اسٹارٹ مت کرو, اگر کر رہے ہو تو ان سے اجازت لو اور ان کا شیئر رکھو, اس میں تمہارا اتنے % ہے تو اتنا پروفٹ ملے گا. بیگم کا مہر پی کے بزنس اسٹارٹ, بولو نا بھائی. آپ بولیں گے یار اندر کی باتیں کہاں سے جانتا ہے یار, یہ سارا دن تو ادھر مسجد میں مدرسے میں رہتا ہے, یہ ہمارے اس کو کیسے بدلا؟ میں نے بہن کی وراثت پلاٹ بیچ کے بزنس اسٹارٹ کیا تھا. یہی تو ہو رہا ہے بھائی مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے. جو بھی بڑا بزنس مین ہے کم بات کا اپنا ایک دھیلا نہیں لگا ہوا ہوتا, دوسروں سے پیسے لے لے کے الو بنا. یہ جو اتنے بڑے بڑے ٹاؤن بن رہے ہیں نا, اتنے بڑے بڑے نہیں, اب میں نام لے رہا کون سا مشہور ٹاؤن, ٹھیک ہے نا, جتنے ان کا بتاؤ اپنا ایک دھیلا لگا ہوتا ہے, ان کا ہے اپنا ایک بھی نہیں روپیہ لگا ہوتا. یہ بڑے ڈرامے کرتے ہیں, زمین خریدی نہ خریدی نہیں, وہ پہلے اخبار میں اشتہار دے دیا کہ اتنے پلاٹ اور اتنے اس کے نمبر لگا دیے, فرضی پیسہ جمع کر لیا, آ گیا پیسہ, اب پلاٹ خرید, اب ایک جگہ خرید لی آپ کے پیسوں سے, اپنا ایک دھیلا بھی نہیں ہے. پھر وہ پلاٹ آپس میں ایک دوسرے کو بیچنا شروع کر دیے, 10-10 ہزار کے پلاٹ لیے, میں نے آپ کو بیچ لیا 1 کروڑ کا. ایک مثال دے رہا ہوں میں, آپ نے 1 کروڑ کا خریدا, مارکیٹ میں خبر پھیل گئی بھی فلاں ٹاؤن کا پلاٹ کتنے کا بکا ہے, 1 کروڑ کا. 20 لوگ اس میں کود پڑے, پھر 40, پھر 1000, پھر 5 لاکھ, ساری دنیا میں 1 کروڑ کا پلاٹ. پھر وہ ہوتے ہوتے وہ پتلی گلی سے نکل لیے. صحیح ہے نا, سارا پیسہ کس کا آ گیا اس میں, یہ دماغ استعمال کر رہے ہیں. تو آج کل تو بزنس اسی طرح سے ہو رہا ہے. اپنا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے, یہ ایک الگ بحث ہے, اس میں کتنا جائز ہے اور کتنا ناجائز ہے وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن جب آپ علماء سے پوچھو گے کہ میں بزنس کرنا چاہتا ہوں اللہ کو راضی کرنے, یا میں پیسہ کمانا چاہتا ہوں اللہ کو راضی کرنے کے لیے, تو مجھے آپ بتائیں کون سا پیسہ ایسا ہے جس سے اللہ خوش ہوتا ہے اور انسان کو آخرت میں کیا ملتی ہے, جنت. کیونکہ میرا جو الٹیمیٹ ویژن ہے وہ کیا ہے, جنت ہے, دولت نہیں ہے. کیونکہ میں نے دیکھا قارون کے پاس بہت دولت تھی, مگر آج کل کہاں ہے, وہ مارکیٹ سے شارٹ. اور جن کے پاس ابھی دولت ہے مجھے پتا چلا ہے وہ بھی چند سالوں میں مارکیٹ سے شارٹ. تو کیا فائدہ ایسی دولت کا بھائی جو ساتھ ہی نہ دے. آپ بے وفا سے دوستی لگانا دنیا کا سب سے بڑا احمق اور بیوقوف ہے کہ نہیں ہے؟ ارے آپ کو کوئی دوست مل رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں مجھے دل دے دو, آپ نے کہا ٹھیک ہے میں دے رہا ہوں, تو تم بھی دو گے؟ وہ کہہ گے ملتان تک تو دوں گا, ملتان کے بعد میرا اسٹیشن الگ, آپ نے کہاں جانا ہے, لاہور. آپ کہیں گے پھر ٹائم پاس کرنے کے لیے دوستی ٹھیک ہے, یہ دل لینے وینے کی باتیں صحت کے لیے نقصان دہ. کیونکہ میں لاہور جا رہا ہوں, تمہارا اسٹیشن ملتان, میں وہاں بیٹھ کے رو رہا ہوں. دل جب انسان دیتا ہے تو پھر روتا بھی ہے نا. کیا خیال ہے بھائی؟ تو دل تو اسی کو دی. آج کل لوگوں نے پیسوں سے دوستی نہیں لگائی ہے, پیسے کو کیا دیا ہوا ہے, دل. سب سے زیادہ دل کس کو دیا ہے, دولت کو. حالانکہ پتا ہے کہ یہ چھن جانے والی چیز ہے. تبھی پھر آخر عمر میں پریشان پھرتے رہتے ہیں, یار یہ میرے پاس لوگ آتے ہیں بڑے بڑے تاجر, یار اتنا پیسہ مگر پتہ نہیں دل میں ایک عجیب کا خوف ہے. میں نے کہا آپ کو اس سے محبت بہت زیادہ ہے, تو آپ کو ہر وقت ڈر ہے کہ یہ چھن نہ جائے, تو پیسہ صرف جیب میں رکھو, دل میں نہ رکھو. میں نے کہا دل سے نکال دو گے صرف جیب میں ہوگا. تو انہوں نے کہا جیب, یہ علامت کیا ہے کہ صرف جیب میں یا دل میں نہیں ہے؟ میں نے کہا علامت یہ چھن جائے گا تو رونا دھونا نہیں ہوگا. میری بھی 125 چھنی تھی ایک دفعہ, مجھے رونا بالکل بھی نہیں آیا الحمدللہ. 0 میٹر 125 لی تھی ہم نے, سسرال سے ملی تھی. اور زیادہ روتا ہے نا انسان. جہیز نہیں لیا تھا میں نے سسرال سے, کافی دنوں بعد انہوں نے ویسے گفٹ کر دی تھی. میں نے کہا میں جہیز منع کیا, انہوں نے کہا اب ظاہر ہے کوئی تحفہ دے رہا ہو تو منع تھوڑی کرتا ہے آدمی. تو وہ چھن گئی ہیں. میں نے کہا چھن گئی اب کیا کریں, دوبارہ سے W11 بھائی. دوبارہ سے کیا ہے,
WR। उन्हीं दिनों में हमारे एक जानने वाले की छिनी, वो कमरे की कुंडी लगा के ना फूट फूट के रो रहे हैं। मैंने कहा तुम 1 to 5 पे नहीं बैठते थे, 1 to 5 तुम पे सवार थी। कह रहे यार मैंने इतने पैसे जमा करके खरीदी, आपको तो फ्री में मिली ना इसलिए। मैंने कहा भाई पैसे जमा करके भी, क्योंकि हमारा फिर बाद में कारोबारी नुकसान ऐसे भी हुआ, पैसे जमा करके भी बहुत नुकसान हुआ है। तो भाई हो गया तो तकलीफ होती है इंसान को। अल्लाह का शुक्र है मैं मैयतों पे भी रोया हूं, फलां का इंतकाल हो गया आंसू निकल आए, ये हो गया आंसू निकल आए। अल्लाह का शुक्र है, तारीफ में नहीं कह रहा, सिर्फ इबरत के लिए कि मेरा बड़े बड़े माली नुकसान हुए, मैं जीरो पे आया हूं, मगर अल्हम्दुलिल्लाह बुजुर्गों की सोहबत की बरकत कि अहलुल्लाह की जूतियां सीधी की हैं। कभी दौलत पूरी ऐसा भी हो गया जीरो पे, कंगला खत्म, हालांकि बीवी दो उस वक्त 2 बीवियां थी, बच्चे भी थे, जीरो पे आ गया। ये अल्लाह का इतना बड़ा फजल, आंख से आंसू अल्हम्दुलिल्लाह नहीं निकला। इसलिए कि भाई बस इतना है कि यार इतना तो अल्हम्दुलिल्लाह आमदन है कि खाने को रोटी मिलेगी, है भाई, सोने के लिए बिस्तर मौजूद है। हाँ, जिस दिन अल्लाह ना करे कोई बिस्तर ही छीन के चला जाए, रोटी छीन ले, फिर भूख से रोना आ जाए, वो मुमकिन है यार। भूख बहुत खतरनाक चीज है। तो पेड़ जब तक रोटी मोटी मिल रही है, पराठे मराठे अंडे भी, मैंने उस दिन कहा यार मुझे तो सुबह नाश्ते में माशाल्लाह अंडे पराठे मिल रहे हैं, इससे आला तरीन नाश्ता दुनिया में कोई है? ओ भाई, जिसको सुबह नाश्ते में अंडा पराठा मिल रहा है ना, वो इजाफी एनर्जी है। ये आपकी बॉडी के लिए जरूरी, बॉडी के लिए सिर्फ 2 टाइम की रोटी काफी है। आपको अल्लाह कितने टाइम की खिला रहा है? 3 टाइम। और शाम में केक रस के साथ चाय भी है, उसको डबो डबो के खा रहे हो, और आपको पता है डबो के खाने का अपना ही मजा है। इतना मजा यार डबो के खाने को मिल रहा है यार, फिर टेंशन किस बात की? वो सुना है ना लतीफा डबो के खाने वाला? जिन्होंने नहीं सुना हाथ खड़ा करें। बहुत से लोगों ने नहीं सुना भाई। वो एक आदमी कहीं रिश्ता लेने के लिए गया, लड़की के अब्बा ने उसके सामने चाय लाके रख दी, बिस्कुट लाके रख दिए ना, तो वो चाय बिस्कुट चाय में डबो डबो के खाने लगा। सही। लड़की के अब्बा को बुरा लगा, यार एटीट्यूड, कोई अदाब, कोई तमीज ही नहीं है, हैं? ऐसे स्टाइल से खाओ, यूं करके आधा बिस्कुट खाओ, आधा छोड़ दो, ताकि ऐसा ना लगे भूखे को कभी कम वक्त को बिस्कुट मिला ही नहीं है, ऐसा ना हो। थोड़ा सा हड्डियों में गोश्त छोड़ दो, ठीक है ना? और ये चमचे भर भर के चीनी के नहीं डालो चाय में। ये भी आजकल, इससे भी रिश्तों का इंकार हो जाता है। आप किसी का रिश्ता लेने जाओ ना, तो वो चाय लाके रखे, फीकी पी लो, इससे इंकार नहीं होगा। हालांकि इसमें खतरा है कि शुगर का मरीज है, मरीज को दे देंगे, वो कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर आपने 3 चमचे चाय के भर भर के डाल दिया, कहेंगे ये पेंडू है। सही है ना? हालांकि ये इसकी अलामत है, आप शुगर को हजम, तो ये कुछ टेक्निकल तरीके होते हैं। हमने शादियां वादियां बहुत की, हमारे तजर्बे बहुत हैं। तो जब रिश्ता, फिर बेशक पेंडूपने पे आ जाओ शादी के बाद, हैं? फिर क्या करो? फिर आप भर भर के डालो चाय। लेकिन जब ससुराल जाओ, बड़ी तमीज से जाके बैठो। कभी बिस्कुट डबो के मत खाओ। बिस्कुट उठाया, आधा खाया, आधा छोड़ दिया, बस हम इतना ही खाते हैं। चाय फीकी पियो, लगे कि भाई ये बड़े खानदानी लोग हैं, चीनी वीनी, बच्चों वाली हरकतें नहीं, चीनी बच्चे नहीं, चीनी उठा उठा के खा रहे होते हैं, तो फिर इम्कान बढ़ जाता है रिश्ते का। तो वो क्या कर रहा है उस बेचारे की, उसको ये मुझसे मिला नहीं था वो पहले कभी, मैं उसको बताता, वो डबो डबो के उसने खाना शुरू कर दिया। बाहर निकला, लड़की के अब्बा ने इनकार कर दिया रिश्ते का। तो वो बाहर निकल के लड़की के अब्बा से कहता है, अफसोस तो बहुत हुआ, मगर डुबो के खाने का अपना ही मजा है, डुबो के खाने का अपना ही मजा है। तो देखो, उसको लड़की जाने का इतना गम नहीं था जितना मजा उसको किस में था। तो जब केक रस को या बिस्कुट को शाम को गरीब आदमी चाय में डबो के खाया करे ना, बोलो अल्लाह ने हमें इतनी बड़ी नेमत दी है कि इन बुनियादों पे लोगों ने रिश्ते तोड़ दिए, मगर डुबो के खाना नहीं छोड़ा। और वाकई मुझे तो बचपन में बहुत ही मजा आता था, अब भी आता है, मैं भी डुबो के ही खाता हूं। चाहे वो मैं रिश्ता भी लेने जाऊं ना, मैं कहता तो भाई रिश्ता करना है करो, नहीं करना जाओ भाड़ में, हम डुबो के ही खाते हैं। तो और ये मुझे जिन मौलाना साहब ने लतीफा सुनाया ना, मक्का में है, मौलाना अब्दुल हफीज मक्की साहब थे ना, बड़े बुजुर्ग, उनके बेटे ने सुनाया। तो मैं वहां ना चाय में डबो के खा रहा था बिस्कुट, तो उस वक्त उन्होंने मुझे लतीफा सुनाया। तो अल्लाह का शुक्र है, मुझे इन चीजों पे रोना, ये अल्लाह, अब दिल की हालत तब्दील हो जाए तो भाई जब तक अल्लाह का कंट्रोल है फिर तो ठीक है, हमारी अपनी औकात क्या है। तो भाई पैसे जेब में रखो, बटवे में रखो, दिल में ना घुसाओ। बार बार बोलो मुसाफिर खाना है, फना होने वाली,
تبھی عربوں میں چونکہ آخرت پر ایمان ہے نا, درجنوں برائیاں ہیں, مگر میں نے عربوں میں کنجوسی نہیں دیکھی, بڑے سخی ہیں, اور میں نے بہت لبرل لوگ کنجوس دیکھے ہیں معذرت کے ساتھ. کچھ سخی بھی ہوں گے. زیادہ ریشو کس کا ہے؟ جو لوگ مذہب کو نہیں مانتے ان میں کنجوسوں کا ریشو زیادہ, اور جو جتنا مذہب کے قریب ہے اس میں سخاوت کا ریشو زیادہ. یہ جو بچوں کی پیدائش روکنا یہ بھی تو کنجوسی ہے, بچے پہ خرچ کرنا پڑے گا, یہ بھی کنجوسی ہے کہ اپنی اولاد پہ خرچ کرتے ہوئے جان نکل رہی ہے, ٹھیک ہے نا, یہ بھی کنجوسی کی ایک بہت ہی بدترین مثال ہے. تو کیا بات چل رہی تھی یار, کدھر سے کدھر چلی جاتی ہے. بہت اہم پوائنٹ چل رہا تھا جہاں ادھر ٹن مارا ہم نے. ہاں میں یہ کہہ رہا تھا, تو بھائی آپ علماء سے پوچھو گے ہم بزنس کرنا چاہتے ہیں تو اس میں ہمارا اصل ویژن دولت نہیں ہے, اصل ویژن کیا ہے؟ آخرت. تو علماء بتائیں گے بھائی قل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعبادہ, اللہ نے قرآن میں کہا بھلا کون ہے جس نے اللہ نے اپنے بندوں کے لیے جو زینت کی اور لذتوں کی چیزیں پیدا کی ہیں اس کو کون حرام کرنے والا ہے؟ ٹھیک ہے بھائی, تو سب سے پہلا بزنس میں کہ میں حلال مزے اڑا سکوں, پہلی نیت کیا ہوگی بھائی؟ ساری چیزیں حرام تو نہیں ہے نا بھائی. آپ اس نیت سے پیسہ کماؤ گے کہ اللہ حلال بھی بہت ہے, تو میں ان تمام نعمتوں سے کیا ہونا چاہتا ہوں؟ لطف اندوز ہونا چاہتا ہوں. میری گاڑی اچھی ہو, میرا لباس اچھا ہو. ایک صحابی نبی کے پاس آئے, عرض کیا یا رسول اللہ, آپ نے فرمایا کہ جس کے دل میں ذرا بھی تکبر ہوا وہ جنت میں نہیں جائے گا, تو میں تو چاہتا ہوں میرا لباس اچھا ہو, میرے جوتے اچھے ہوں. آپ نے فرمایا ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ خود جمیل ہے, حسین ہے, جمال کو اللہ پسند کرتا ہے. پھٹے پرانے کپڑے اس کے اللہ کو پسند ہے جس کے پاس کپڑے سینے کے پیسے نہ ہو. جس کے پاس ہو وہ پھٹے پرانے کپڑے پہنے, یہ اللہ کو پسند نہیں ہے, کیونکہ یہ کنجوسی کی ایک بہترین مثال ہے. آپ کہہ سکتے ہیں ہمارے نبی کے کپڑوں پہ تو پیبند ہوتا تھا, اس لیے کہ ہمارے نبی کے پاس پیسے نہیں تھے, غربت میں زندگی گزاری. آپ کے پاس جو پیسہ آیا وہ آپ نے رکھا نہیں بلکہ کیا کر دیا؟ صدقہ کر دیا. پیسہ ہو اور استعمال نہ کریں, اس کی شریعت میں مثال نہیں ملتی. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ تو علماء آپ کو بتائیں گے بھائی پہلی نیت کیا ہونی چاہیے؟ میں حلال سے لطف اندوز ہو سکوں. کتنی چیزیں اللہ نے حلال پیدا کی ہیں بھائی, اور اس کا ایک اور اچھی نیت کر لیں تاکہ حرام کے قریب قدم, حلال سے پیٹ اتنا بھر جائے کہ حرام کی طرف قدم نہ جائیں. آج دولت سے مقصد پہلے کیا ہوتا ہے؟ عیاشی, حرام عیاشی. ایک عیاشی جائز ہے اور ایک کیا ہے؟ حرام ہے. دوسرا مقصد کہ میں کسی کے در کا محتاج نہ بنوں, میں کسی کے سامنے ہاتھ, کیونکہ اللہ کو اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے پسند ہے. لوگوں سے پیسے نہ مانگنے پڑے مجھے, میں کیوں اپنا سر اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکاؤں, یہ نیت. تیسری نیت, میں رشتہ داری جوڑوں گا, کیونکہ چیزیں کس سے جڑتی ہیں بھائی؟ ٹوٹی ہوئی ایلفی سے. بھائی مختلف چیزیں ہیں جو مختلف چیزوں کو جوڑنے کا کام کرتی ہیں. ابھی میرا موضوع شروع ہوتا ہے کہ بیان ختم ہونے کا ٹائم آ جاتا ہے, یہ بڑا مسئلہ ہے میرے ساتھ. دیکھو ٹائم پورا ہو گیا, جلدی سے سمیٹنی. ابھی تو ہم جو موضوع لے کے بیٹھے ہیں, ابھی تو شروع کرنے کا ٹائم شروع ہوا ہے, لیکن اب سمیٹنا پڑ رہا ہے, کیا کریں. ٹوٹی ہوئی چیزیں مختلف چیزوں سے, آٹے سے بھی جوڑی جاتی ہیں, کیا خیال ہے بھائی؟ آٹے سے جوڑ دو, رسی سے باندھ کے جوڑ دو, ٹیپ سے جوڑ دو. پائیداری بہترین طریقہ کیا ہے؟ جاپان کا بنا ہوا ایلفی لگاؤ, ٹھک پھونک مارو, بہترین. اور اگر لوہے کی چیز ٹوٹی ہوئی ہے, ویلڈنگ. کسی نے شعر بھیجا کہ اگر کبھی دل کسی کا ٹوٹ جائے تو ہم سے رابطہ کرنا, ہم بھی ویلڈنگ کا کام جانتے ہیں, جوڑ توڑ کا کام جانتے ہیں. تو ویلڈنگ سے اور مضبوط ہو جائے گی. تو یاد رکھو اللہ نے حکم دیا رشتہ داری کو کیا کرو؟ جوڑو. اس کا مطلب اللہ کو پتا ہے کہ ٹوٹے گی ہے. کبھی بیگم سے پٹا ہوگا, کبھی ابا سے ہوگا, کبھی اما سے ہوگا, کبھی بھائی سے, کبھی بہن سے, کبھی پھپھو ناراض ہیں. یہ سب جب انگریزوں کے یہاں یہ ٹینشن ہی نہیں ہے, انگریزوں کے یہاں یہ ٹینشن ہے وہ ہے ہی نہیں نا, وہ بوائے فرینڈ گرل فرینڈ وہ ٹینشن ہونے نا. لیکن جب آپ مسلمان ہو تو چچا بھی ہوگا, ماموں بھی ہوگا. بھائی انگریزوں میں بھی چچے ہوتے ہیں, اتنے نالائق نہیں ہے کہ مثال دے رہا ہوں میں. تو آپ کے چچا بھی ہوں گے, 10-15 پھپھیاں بھی ہوں گی, اور بہت سارے. تو اب ان کو شریعت کیا کہتی ہے, کیا کرنا ہے؟
जोड़ना है। तो जब ये टूटेंगी तो जोड़ने के लिए जो सबसे बेहतरीन एल्फी है मार्केट में वो पैसा है। हदिया दो पैसों की शक्ल में। कोई 1 साल से भाई नाराज है ना, आप हदिया देना शुरू कर दो पैसों की शक्ल में, तो वो ताल्लुक क्या हो जाएगा। आजकल लोग खाली खुली की माफियां, हज से पहले माफी मांगेंगे, भाई मैंने किसी का भी दिल दुखाया हो, बहनों की विरासत हड़प करके बैठा हुआ है, तारिक रोड की 3 दुकानें खा के बैठा हुआ है, अब्बा से कभी तमीज से बात नहीं की, अम्मा का दिल हमेशा दुखाया, बेगम से कभी अखलाक से बात नहीं की, और बहुत सारे हुकूक हैं तोड़ ताड़ के बैठा हुआ है। हज पे जाने से कहा भाई मैंने शबे बारात है, किसी का दिल दुखाया हो, तमाम लोगों से माफी, माफ, उन्होंने कहा हाँ माफ। तो ये जो अभी जुड़े हैं ना, ये ऐसे जैसे आपने आटे से जोड़ दिया, ठीक है ना। ये किस चीज से जोड़ दिया आपने, आटे से जोड़, ये किसी भी वक्त दोबारा टूट जाएगा। मुझे एक साहब ने कहा शबे बारात को मैसेज आया कि मैंने कोई दिल दुखाया हो तो आप माफ कर दें। मैंने कहा 500 रुपए में माफ करूंगा मैं, 500 रुपए डालो माफ। उन्होंने कहा नहीं पैसे नहीं है। मैंने कहा फिर जाओ, फिर ये टोपी ड्रामों की जरूरत मजाक कर रहा था उनसे, फिर ये टोपी ड्रामों की जरूरत। भाई अगर दिल दुखाया है तो जो दिल दुखाने की रीजन है उसको दूर कर दो। बहन का दिल दुखाया विरासत खा के, तो उसकी विरासत वापस कर दो। वो 500 रुपए का बैलेंस डालने के लिए तैयार नहीं है, 1 करोड़ की दुकान कहां से वापस करेगा। तो ये टोपी ड्रामे टाइप की माफियां होती हैं, समझ रहे हो। तो जुड़ती किससे है रिश्तेदारी, एल्फी से। वो एल्फी क्या है, हदिया। हदिया नबी ने फरमाया तहादो तहाबो, हदिये दिया करो, इससे आपस में मोहब्बत। तो आप इसलिए पैसा कमा रहे हैं कि यार बहन को भी खिलाऊंगा, वो भी खुश रहेगी, बीवी पे भी खर्च करूंगा। बेगम भी आजकल जब भी सेटिंग पे सही तरीके से तमीज से चलती है, जब थोड़ा सा उसको खर्च करते रहो, ठीक है ना। और सास को भी कभी कभार ईद बकरीद पे जोड़ा बना के दे दिया करूंगा, ताकि सास के शर से अल्लाह मेरी, शर तो नहीं होता बेचारी, यानी उसकी मोहब्बतें और मिलती रहें मुझे। पहले मैं सही बात कहता हूं फिर गलत कह देता हूं, तो वो असल में पहले गलत होती है बाद में सही। एक दफा मैंने एक बयान दिया, वो बयान बिल्कुल सही था लेकिन वो लोगों को हजम नहीं हुआ। हमारे एक उस्ताद का फोन आया कि यार हर सही बात मिंबर पे करने की नहीं होती। तो मैंने कहा अच्छा मैं थोड़ा सा इसको थोड़ा सा मैनेज करूंगा। तो फोन बंद हो गया। तो हमारे एक दोस्त बैठे हुए थे उन्हीं के पास, वो कहने लगे ये उस्ताद आपके कह रहे थे कि पहले सही बयान किया, अब गलत करेगा, अब क्या कर देगा उसको। तो उन्होंने फोन किया भाई बयान सही था, उसको चेंज करने की जरूरत नहीं, हर सही बात लोगों के सामने करने की नहीं होती। तो एक समझा रहे थे, तो इस नीयत से पैसा कमाऊंगा कि क्या होगा, रिश्तेदारों पे खर्च करूंगा, गरीबों पे खर्च करूंगा। हदीस में आता है ज़हब अहलुद्दुसूरी बिल उजूर, दौलतमंद अगर सही तरह से जिंदगी गुजारे तो वो गरीब से आगे निकल जाता है। लेकिन फिर भी दौलतमंद जहन्नम में ज्यादा जाएंगे, इसलिए कि कमबख्त दौलत आने के बाद ये तमीज से जिंदगी गुजारते नहीं है। इसलिए गरीब लोग परेशान ना हो कि यार ये तो हमसे आगे निकल गए। आप शुक्र करो अल्लाह ने गरीब बनाया, गुनाह की ताकत ही नहीं रखी है आपके पे, जेब में पैसे ही नहीं होते, गुटके खाने के पैसे नहीं होते, वो चर्च कहां से पिएगा जाके भाई हैं। मैंने हमारे एक तालिब इल्म था क्लास फेलो, इतना गरीब, वो सिगरेट भी पीता था, पान भी खाता था, छुप छुप के गुटके भी खाता था। एक दिन क्या हुआ, सिर्फ निस्वार पे आ गया, बाकी तमाम चीजें छोड़ दी। हमने कहा यार माशाल्लाह लगता है कि बयान का असर हो गया। उसने कहा यार पैसे, इतनी जेब खर्ची मिलती नहीं है कि गुटखा भी खाऊं सिगरेट भी पीऊं, तो मजबूरन अब किस पे आ गया हूं, निस्वार पे। तो हमने कहा देखो ये गुर्बत अल्लाह की क्या है, रहमत, कि अल्लाह ने आपसे ये सारी गंदगी छुड़वा दी है। तो फिर अगर ये बिजनेसमैन ना भी बन सका जिंदगी में, ताजिर ना भी बन सका, मर गया, तो असल हदफ हासिल, क्योंकि हदीस में आता है जो शख्स दौलत मन को देखकर ये हसरत करता है कि मेरे पास दौलत होती तो मैं भी खर्च करता, तो फरमाया ये अजर में उसके बराबर है। तो अजर अल्लाह की तरफ से क्या होगा, मिल जाएगा। तो अक्लमंद लोग आखिरत को सामने रख के विजन बनाते हैं, और अहमक और बेवकूफ इसी दुनिया की दौलत, इसी दुनिया की सेहत, इसी दुनिया का हदफ। हम तो भाई सेहत भी बनाते हैं तो किसके लिए, आखिरत के लिए, कि अल्लाह का हुक्म है। लिहाजा अगर हम सेहत बनाने की कोशिश करें, ना बने, टेंशन नहीं होगी कम अज कम। और जिनका हदफ ही सेहत है वो कमबख्त हदफ तक ना पहुंचे तो टेंशन, पहुंच जाए तो टेंशन की ये हमेशा रहेगी नहीं। उनको पता है कि यार ये बन गई, अब दोबारा रिवर्स,
دوبارہ ریورس. تو اللہ نے مثال کس کی دی ہے؟ پرندے کی. ایک مثال کہ پرندے کو دیکھو, پرندے کو کیسی کیلکولیشن ہے. اور میں بتا رہا تھا جہاز جو ہے نا, ہوائی جہاز, اس کو تو اڑایا جاتا ہے, کوئی پائلٹ ہے. پرندے خود سے اپنے حساب سے مڑ رہے ہوتے ہیں. یہ زیادہ جدید ٹیکنالوجی ہے کہ نہیں ہے؟ جدید تو نہیں, پیچیدہ ٹیکنالوجی ہے یا نہیں ہے کہ وہ پرندہ اپنی آنکھوں سے دیکھ کے جب چاہے اپنا رخ موڑ لے اپنے اختیار سے. اس کا ایندھن ہے دانا, جب چاہے وہ اپنے پیٹ میں ایندھن بھرے اور وہ اسی حساب سے پھر وہ اپنے پروں کو پھیلائے, جب نیچے اترنا وہ نیچے اترے. یہ تو سادہ سی ٹیکنالوجی ہے جو پرندوں میں استعمال ہوئی, لیکن سائنسدانوں نے جو تحقیق کی ہے وہ اس سے بہت آگے کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں پرندے اتنے سادہ سسٹم نہیں ہے. ابھی پچھلے مہینے ایک صاحب آیا امریکہ سے, وہ میرا خیال ہے زمین زولوجسٹ کہتے ہیں نا, جو زمین کے بارے میں جس کو زیادہ معلومات ہوتی ہیں, وہ اس ٹائپ کا کوئی علم تھا ان کے پاس. انہوں نے بتایا کہ بھائی زمین کے مرکز میں لوہا ہے پگھلا ہوا نا, اور وہ گھوم رہا ہے. تو یہ تو ہم نے سنا تھا کہ ریز ہیں, جن ریز کو دیکھ کر پرندے سفر کرتے ہیں. 360 سال میں یہ ریز اپنا جو مقناطیسی لہریں ہیں نا, وہ 360 سال میں اپنا دور مکمل کرتی ہیں زمین میں. لیکن یہ آ کہاں سے, اس کا مجھے نہیں پتا تھا. بتایا وہ زمین کے اپوزٹ گھوم رہا ہے, وہ گولا لوہے کا پگھلا ہوا رول جو ہے نا, وہ کیا کر رہا ہے بھائی, زمین ادھر کو گھوم رہی ہے تو وہ الٹا گھوم رہا ہے. اس سے ریز نکلتی ہیں. اس ریز میں ایک بڑی کلاکاری ہے بھائی, بہت دنیا کا نظام ان ریز سے چل رہا ہے. پرندے جو کتنے کلومیٹر کا فاصلہ ایک بر اعظم سے دوسرے بر اعظم چلے جاتے ہیں, کیا گوگل میپ کا استعمال کرتے ہیں بھائی؟ انہیں کیا پتا چلتا ہے کہ ادھر اب سردی آنے والی ہے, فلاں علاقے میں کیا ہوگی, گرمی. اپوزٹ موسم ہوتا ہے نا بھائی. ابھی آسٹریلیا میں شدید سردی پڑ رہی ہے. میں تنزانیہ گیا نا, تو وہ زمین کے مرکز کے دوسری طرف ہے. میں وہاں گیا تو وہاں اچھا موسم تھا, حالانکہ یہاں کڑاکے دار گرمی. تو الٹا ہو گیا موسم وہاں جا کے. وہاں موسم کیا ہو گیا, کیونکہ زمین کے دوسری سائڈ پر ہے. انہوں نے کہا تھوڑا اور آگے جائیں گے تو سخت سردی ہے. اور الٹا موسم تھا, دن چھوٹے تھے رات لمبی تھی. یہاں پر دن لمبے اور رات چھوٹے. تو پرندوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہاں کا موسم چینج ہونے والا ہے, تو چلو اس پول سے اڑ کے دوسرے پول پہ. تو اب بتاؤ, ہمیں تو یہاں سے ناظم آباد جانا ہوتا ہے تو گوگل میپ کا استعمال, صدیوں کے پرانے تجربے اور W11 کے ڈرائیور کا ایکسپیرینس وہ ہمیں لانڈی پہنچاتا ہے. لیکن پرندے کیسے یار, زمین کے ایک کونے سے دوسرے کونے, جہاں اترنا ہے ٹھیک وہیں جا کے یہ مقناطیسی لہریں اور جو ریز نکل رہی ہیں نا, ان سے اپنی ڈائریکشن کا تعین کرتے ہیں. کیا نظام ہے خدا کی قسم. یہ سسٹم تو ہوائی جہاز میں بھی, وہ پرندے کی جو کھوپڑی ہے نا, اس میں اللہ نے سمجھ رکھی ہے اتنی. اور آگے ایک پرندہ ہوگا, دوسرے اس کے پیچھے پیچھے چلیں گے, وہ ہوا کو کاٹ رہا ہوگا. جب وہ تھک جائے گا وہ پیچھے ہٹے گا, دوسرا آگے. ایسے لائن بنا کے, لائن بنانے میں کوئی قوم کبھی خود سے سیکھتی ہے؟ جیپنیز کئی سال اپنے بچوں کو تربیت دیتے ہیں, پھر وہ تمیز سے لائن بنانا سیکھتے ہیں. ہمارے ہاں تربیت نہیں ہے, تو ہمارے ہاں لائنیں نہیں بنتی. جب بس آتی ہے ہر آدمی گھسنے کی کوشش کرتا ہے. پرندوں کو پہلے سے لائن بنانا کس نے سکھایا بھائی؟ اور اتنی تمیز سے لائن کہ اب یہ نہیں کہ جو پیچھے وہ گھننا بن کے پورا سفر پیچھے ہی رہے گا, وہ بڑے مزے سے ہوا آئی لگے ہی نہیں بھائی. اب اس نے یہ تھک گیا تو یہ کہاں آئے گا, پیچھے. اب دوسرا آگے آ جائے گا, یہ پیچھے ہوتے ہوتے آخر میں, اور یہ سب سے پہلے, پھر یہ گھوم کے وہاں. اتنی تمیز سے اتنے لمبے لمبے سفر کرتے ہیں, صاف فاتن. جب مناسب سمجھتے ہیں پروں کو پھیلایا جائے تو پھیلاتے ہیں. جب سمجھتے ہیں کہ ابھی اتنی ہوا نہیں ہے کہ ہمیں ہوا کو کاٹنے کے لیے پر پھیلانے کی ضرورت ہے, تو انرجی ضائع کرنے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. پروں کو کیا کر لو, سکیڑ لو. اللہ فرماتے ہیں اولم یرو, کیا دیکھتے نہیں ہو. یہ سوال کب کیا جاتا ہے کہ جب دیکھ کے کوئی اندھا بنا ہوا ہوتا ہے نا, تو پھر کہا جاتا ہے نظر نہیں آ رہا تجھے کیا. دیکھو سامنے گٹر ہو اور آپ چلتے چلے جا رہے ہو, تو سمجھانے کا یہ طریقہ نہیں ہوتا بھائی جان آگے گٹر ہے. بھائی وہ تو سب کو پتا ہے آگے گٹر ہے. اس وقت یوں سمجھایا جاتا ہے اندھا ہے, سمجھ میں نہیں آ رہا, دیکھ نہیں رہا.
یہ اسٹائل چینج ہوتا ہے. تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا پرندوں کی طرف دیکھو تو تمہیں اللہ کا وجود نظر آئے گا, نہ فرمایا دیکھتے نہیں ہو ہے بھائی, کیونکہ تمہارے لائف اسٹائل سے لگتا ہے کہ تم دیکھتے نہیں ہو, اندھے بن کے زندگی گزار رہے ہو, لائف اسٹائل تمہارا ایسا ہے. تو بھائی قرآن بڑی زبردست کتاب ہے, دلوں کو تبدیل کرنے والی. یہ آپ کو آپ کا رخ بتاتی ہے. قرآن کے علاوہ دنیا کی کوئی کتاب آپ کو ڈائریکشن نہیں دیتی. اندھے بن کے لوگ زندگی گزار رہے ہیں. تو عقل مند وہی ہے جو مرنے سے پہلے اپنی ڈائریکشن, اور وہ ایک ہی ہے, اللہ کی رضا. جس نے بنایا سب سے پہلے وہ, باقی سب بعد میں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.